का मांगता मैं उनका मांगता मैं उनका मांगता मैं उनका मांगता जो मांगता आएगी होने दे उनका मांगता उनका मांगता mere aapa mere aapa mujhe ruzwa nahi hone subhan allah naraye takbir takbir allah akbar risala masmake ala hazrat naraye takbir mere aapa mujhe rusva subhan allah subhan agar aisi baat hai to zara fakhr ke saath padhe ki hum aapa ke gulam hai mere aapa mujhe rusva mere aapa mere maula maula करते हैं वो पर्दा पोशी मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी मेरे हर ऐब की नारे तकबीर नारे रिसालत मसलके आला हजरत इश्क मोहब्बत इश्क मोहब्बत लबैक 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 और आगे चलें आगे चलें मेरे साथ पढ़ लें मेरे आका मुझे रुसवा मेरे हर ऐब की आका मौला मेरे हर ऐब की मेरे हर ऐब की करते वो पर्दा पोशी
میرے جرموں کا تماشا نہیں ہونے کہ جتنے لوگ ابھی تک بیٹھے ہیں آقا کے نام پہ ذرا کرسی ہی لے کر قریب آ جائیں کیونکہ آپ اتنی دیر سے بیٹھے ہیں بہت اچھے لوگ ہیں جو جلسہ دیکھنے کے لیے آئے تھے وہ دیکھ کر چلے گئے لیکن واقعی جو عاشق تھے وہ سن کے رہ گئے مولا سے دعا ہے کہ مولا آپ کی حاضری کو قبول فرمائے نعت رسول کے صدقے میں آپ کی ہر تمنا کو پوری فرمائے ذرا قریب آ کر بیٹھے سمٹ کر بیٹھے اور ایک شعر سنے سماعت کریں محبت کے ساتھ اپنے سبحان اللہ سبحان اللہ ناز کریں ایسے آقا پہ اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے اپنے منگتوں کی وہ اپنے منگتوں کی وہ رکھتے ہیں مجھے اپنے منگتوں کی وہ فہرست میں رکھتے ہیں مجھے پھر کہیں مجھ کو مجھ کو کہتا مجھ کو کہتا کسی کا مجھ کو کہتا کسی کا کسی کا نہیں ہونے دیتے مجھ کو موتا مجھ کو موتا مجھ کو موتا مجھ کو محبت ایک شعر اور سنیں ہے یہ ایمان کے ہے ایمان کے آئیں گے لحد میں اپنے منگ تو اپنے منگ تو تنہا نہیں ہونے دیتے اپنے منگ تو